علیکم دوستوں, میں ہوں عمر علی اور آپ دیکھ رہے ہیں بی ایس ٹی شنفو. تو السلام علیکم سبھی دوستوں کو میرا. تو بھائیوں, آپ کو میں آج بتاؤں گا کہ 6.5 فٹ ڈش پر آپ لوگ کتنے سیٹلائٹیں سیٹ کر سکتے ہیں. تو دوستوں یہ دیکھ لیں, یہ میرے پاس پارس والوں کا ڈش ہے 6.5 فٹ کا. تو 6.5 فٹ ڈش پر میں نے جو ابھی آپ کو دکھائی دے رہے ہیں 5 LNB میں نے سیٹ کیے ہیں. تو 5 LNB کے ساتھ آپ لوگ تقریباً 3 اور سیٹلائٹیں بھی سیٹ کر سکتے ہیں اس 6.5 فٹ ڈش پر. تو آئیے آپ لوگوں کو میں دکھاتا ہوں, یہ جو میں نے 5 LNB لگائی ہیں, جو میں نے سیٹ کی ہے, یہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں. یہ دیکھ لیں دوستوں, یہ دیکھ لیں, یہ میں نے سینٹر میں انٹر سیٹ 17 لگائی ہے. تو اس کے بعد ساتھ میں جو میں نے کراس لگائی ہے, یہ ہے انٹر سیٹ 20. اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں, یہ 52 ہے وطن والی سیٹ. اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں, یہ دوستوں, یہ میں نے ترک سیٹ کی ہے. اور اس کے بعد یہ میں نے NS6 95 ایسٹ لگائی ہے. اور اس کے بعد یہ 91 اور 93 دونوں ایک ہی LNB بار مجھے رسیو ہو رہی ہیں. تو اس کے بعد دوستوں یہ دیکھ لیں, یہ میں نے سیٹنگ جو کی ہے, یہ 6.5 فٹ کا ڈش ہے. تو اس پر آپ لوگ بالکل آسان طریقے کے ساتھ سیٹ کر سکتے ہیں دوستوں. اس کے بعد یہ میں نے اسکینر بنایا ہے جو کہ بوتل والا, یہ دیکھ لیں دوستوں. یہ اسکینر بھی آپ کو میں دکھا رہا ہوں, کیونکہ آپ بھی اسکینر کو بنا سکتے ہیں. تقریباً ہر سیٹلائٹ پر یہ اسکینر کامیاب ہے. اور اس کے ساتھ آپ کو تقریباً 10 یا 15 سگنل زیادہ مل جاتے ہیں. یہ اسکینر بہت اچھا میں نے بنایا ہے, اور آپ بھی اسے اسکینر کو ٹرائی کریں. تو دوستوں یہ دیکھ لیں, یہ میں نے دوستوں, تو اس کے ساتھ میں نے جو یہ پلیٹ میں نے کاٹی ہے نا, یہ میں اگر انٹر سیٹ 20 یہاں پر سیٹ کرتا ہوں نا سینٹر میں, تو اس کے بعد جو انٹر سیٹ 17 ہے وہ یہاں پر میں سیٹ کرتا ہوں. اس کے بعد دونوں جگہ پر میں نے یہ سیٹلائٹیں ریسیو کی ہیں اور بہت اچھی طرح چل رہی ہیں. تو دوستوں اس کے ساتھ میں نے بتایا ہے آپ کو کہ آپ لوگ اور بھی 3-4 سیٹلائٹیں اس پر سیٹ کر سکتے ہیں یہیں پر. تو دوستوں یہاں پر آپ لوگ پاک سیٹلائٹ بھی رسیو کر سکتے ہیں. تو وہ آپ کو چینل زیادہ تو نہیں ملیں گے, لیکن تقریباً 15-20 آپ کو چینل مل سکتے ہیں یہاں پر, پاک سیٹلائٹ سیٹ کر سکتے ہیں یہاں پر. تو دوستوں اس کے بعد آپ لوگ 76 ایسٹ بھی یہاں پر سیٹ کر سکتے ہیں. تو اس کے تو تقریباً آپ کو یہاں پر ایف سٹار جو 76 ایسٹ ہے, اس کے آپ کو تقریباً یہاں پر 15 یا 20 چینل رسیو ہو سکتے ہیں. اس کے زیادہ یہاں پر چینل رسیو نہیں ہوتے, کیونکہ میں نے بہت ٹرائی کی ہے. تو اس کے بعد جو مجھے اچھی سیٹلائٹیں یہاں پر چینل ملنے کو دیکھنے کو ملے, تو یہی میں نے سیٹ کی ہے. تو اگر آپ بھی ٹرائی کریں, ہو سکتا ہے آپ کے علاقے میں تھوڑا سگنل زیادہ آ رہا ہو, تو اس کے بعد آپ بھی ٹرائی کریں. اور آئیے آپ لوگوں کو میں چینل ریسٹ دکھاتا ہوں, جو کہ میں نے میرے پاس جو جتنے چینل چل رہے ہیں. تو دوستوں میرے ویڈیو کو پورا دیکھنا, کیونکہ میں آپ کو تقریباً سارے سیٹلائٹ جو میرے پاس چل رہی ہیں, یہ 5 سیٹلائٹیں میرے پاس چل رہی ہیں, تو میں آپ کو دکھا رہا ہوں چینل میں آپ کو دکھاؤں گا. انشاءاللہ آپ کو بھی دیکھیں اور اس کے بعد آپ بھی ٹرائی کریں. یہ دیکھیں, یہ آپ کو تقریباً یہاں پر میں آپ کو چینل دکھا دیتا ہوں کتنے میرے پاس تصویر ہوئے چینل چل رہے ہیں ابھی. یہ دیکھنے تک میرے پاس ابھی 43 چینل چل رہے ہیں ابھی ترک سیٹلائٹ پر. تو اس کے بعد میں آپ کو چیک کرواتا ہوں یا سیٹ 52 ایسٹ. یہ دیکھ لیں, یہ میرے پاس دیکھ لیں, یہ وطن چل رہا ہے, دیکھ لیں دوستوں, یہ وطن چل رہا ہے ابھی. یہ آتی ہے, تو اس کے بعد میں آپ کو دوستوں چیک کرواتا ہوں انٹر سیٹ 17. یہ دیکھ لیں دوستوں, یہ دیکھ لیں, یہ سونی ESPN HD, یہ دیکھ لیں, یہ چینل فل چل رہے ہیں ابھی, دیکھ لیں دوستوں. تو اس کے بعد میں آپ کو چیک کرواتا ہوں انٹری سیٹ 20. یہ دیکھ لیں, یہ HD ہے, یہ دیکھ لیں دوستوں. دوستوں اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں NS6.
میں آپ کو تھوڑی شارٹ ویڈیو دکھا رہا ہوں کیونکہ میرا بھائی آپ ویڈیو لمبی تھوڑی ہو جائے گی تو تھوڑی سی مسئلہ بنے گا، اس لیے میں آپ کو دکھا رہا ہوں شارٹ ویڈیو، تو دیکھیں یہ میں آپ کو این ایس سکس ابھی لگا کر دکھاؤں گا، یہ دیکھیں یہ این ایس سکس 95، اس پہ ساری ڈش ٹی وی والے وہ بھی چینل میرے پاس کسی ہو رہے ہیں ابھی 95 اس کے بعد۔ تو دوستوں جو میں نے آپ کو دوسری 91 اور 93 والی ایل این بی دکھائی تھی اس کی میں نے تار کیبل نہیں لگائی ابھی، تو دوستوں یہ میرے پاس تقریباً 5 سیٹلائٹیں ایک ہی ڈش پر میں نے رسیو کی ہیں۔ تو دوستوں یقیناً آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو دوستوں اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں جو گھنٹی کا بٹن ہے اس کو بھی ضرور پریس کریں، کیونکہ آپ کو میری ہر نئی ویڈیو آنے والی آپ کے پاس پہلے پہنچ سکے گی انشاءاللہ، آپ کو ایسی اور نئی ویڈیو بنا کر دکھائیں گے آپ لوگوں کو۔ تو شکریہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کا۔